أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير صدق الله العظيم. كلام اقبال کی عصری معنویت کے عنوان سے ہمارے درمیان ڈاکٹر عقیل ہاشمی موجود ہیں اور مخاطب کر رہے ہیں اس عنوان سے. یہ محفل اقبال شناسی کی 872 نشست 9 نومبر 2016 مطابق 8 صفر 1438 ہجری بروز چہارشنبہ بعد نماز عصر کانفرنس ہال جامع مسجد عالیہ گن فاؤنڈری میں منعقد ہو رہی ہے اور اس کا آغاز ہوا ہے حافظ محمد برکت اللہ صاحب پیش امام مسجد کی خیرات خوش الہان خیرات سے. حضرات ڈاکٹر عقیل ہاشمی محتاج تعارف نہیں ہیں اس لیے کہ شاید وہ یہاں پر جو 872 نشست آج ہو رہی ہے اس میں تقریباً 125 محافل کو مخاطب کر چکے ہیں. یہی نہیں بلکہ انہوں نے ہمیں تاریخ اسلام میں بھی مخاطب کیا ہے اور شریعت انفارمیشن سروس میں بھی مخاطب کیا ہے. بہرحال ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے درمیان اس پائے کے اسکالرس ہمیں مخاطب کرتے ہیں اور استفادے کا موقع دیتے ہیں. میں بغیر زیادہ وقت لیے آپ کا صرف اتنا ہی گزارش کروں گا کہ اگلے ہفتے کے جو بلیٹن آئے ہیں اعلامیہ آئے ہیں وہ تقسیم ہو رہے ہیں, ایک سے زائد لیجئے اور اپنے اپنے حلقوں میں, اپنے دوستوں میں, مسجدوں میں, نوجوانوں میں, فیملیز میں وہ اس کو دعوت نامے کے نام سے آپ دیجیے اور ان میں شرکت فرمائیے اور شرکت فرمانے کی گزارش کیجیے. میں آج کے مخیر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ شاہ نشین پر تشریف لائیں اور اپنے ہی دیے ہوئے عنوان کلام اقبال کی عصری معنویت سے مخاطب فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال الله تعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. وفي مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بزرگوں دوستوں, جیسا کہ اعلان کیا گیا اور آپ کو واقف ہے کہ اقبال شناسی کی اس نشست میں میں ایک طالب علم کی حیثیت سے اقبال اور ان کے کلام کی عصری معنویت پر اپنا خیالات کا اظہار کروں گا انشاءاللہ تعالی. جیسا کہ ابھی میں نے آپ کے سامنے کلام الہی سے سورہ عصر کی تلاوت کی, پروردگار عالم نے قرآن میں سورہ عصر کو نازل فرمایا اور اس کی تفسیر اور تفہیم
اور شرح کے لیے خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی واضح طور پہ اپنے ارشادات سے امت کو واقف کروایا، اور بعد کے آنے والے مفسرین نے بلا مبالغہ صرف لفظ اصل یعنی زمانہ اس کی تشریح اور اس کی تفصیل میں کتابیں تحریر کر دی، اور واقعہ یہ ہے کہ جیسا کہ اقبال نے اپنے کلام میں بارہا زمان و مکان اور وقت کے بارے میں جو خیالات کا اظہار کیا ہے، اس کی روشنی میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ زمانہ کوئی محدود اور مقرر اکائی کی صورت میں ہمارے سامنے نہیں آتا، جیسے وقت کو آپ گرفتار نہیں کر سکتے، وقت کو آپ تھام نہیں سکتے، بالکل ایسے ہی جیسے دریا کا پانی کسی بھی رفتار سے روکا نہیں جا سکتا، اسی طرح زمانے کی رفتار یا زمانے کا چلن یا زمانے کی عادت و اطوار اور اس کے حالات اور واقعات بھی کبھی رکتے نظر نہیں آتے۔ یہ ایک بہاؤ ہے، ایک تسلسل ہے، ایک تواتر ہے، ایک مسلسل کوشش ہے، اور یہ قوموں کے ساتھ تاریخی اعتبار سے بھی اپنے اپنے زمانے کا ادراک آپ کو کرواتی ہے۔ وقت جیسے کہ کہا گیا صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے۔ شاید بڑے بڑے فلسفی اور مدبرین نے اس کی طرف اشارہ کیا کہ وقت کسی وقت بھی روکا نہیں جا سکتا، اور یہ وقت ہے کیا؟ جو وقت گزر گیا وہ پھر لوٹ کر نہیں آتا۔ عمر رفتہ کی جو کیفیت ہے، ہماری زندگیوں کا ایک لمحہ جو اس سے پہلے گزرا تھا، وہ لمحہ زندگی کے آخری سانس تک بھی کوشش ہزاروں کوششوں کے بعد بھی لوٹایا نہیں جا سکتا۔ دیکھیے یہ ایک بہت بڑا فلسفہ ہے، میں اکثر آپ خدمت میں عرض کرتا رہا ہوں کہ لوگ فلسفے کے نام کے ساتھ ہی ایک عجیب فکر سے دوچار ہو جاتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ فلسفہ کوئی ایک ایسی اہم بات ہے کہ جو ہمارے فہم اور فکر میں نہیں آ سکتی۔ یہ عام فہم بات نہیں ہے کہ فلسفہ کہا جا رہا ہے، فلسفہ بیان کیا جا رہا ہے۔ لیکن میرے عزیز دوستوں، بزرگوں، میں آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کروں، فلسفہ صرف دو باتوں سے شروع ہوتا ہے، کیوں، کیا اور کیوں۔ جیسے مثال کے طور پہ میں نے آپ کے سامنے یہ بات عرض کی کہ یہ کیا ہے، اس کے ساتھ ہی یہ خیال ذہن میں آئے گا کہ یہ جو چیز بتائی جا رہی ہے اس کی ماہیت، اس کی شکل و صورت، اس کی کیفیت، اس کا جو کچھ بھی سمجھے کہ جسد ہے، قامت ہے، وہ کیا ہے، اس کی فہم میں لانے والی کیفیت کا نام کیا ہے، کیا ہے، واٹ از اٹ۔ اور پھر یہ سوال کیا گیا کہ جب یہ چیز سامنے آئی صورتاً شکلاً، خامت کے اعتبار سے، صلاحیت کے اعتبار سے، کیفیت کے اعتبار سے،
تو پھر یہ کیوں ہے؟ اس کا مصرف کیا ہے؟ پھر وہی کیا کی بات آئے گی اور کیوں پر؟ تو کیا بھی ختم ہونے والا نہیں ہے اور کیوں بھی ختم ہونے والا نہیں ہے، اور یہی فلسفہ ہے. اب فلسفہ ہماری زندگیوں میں کیسے آ گیا، اس کے بارے میں غور کرنا ہے کہ جب ہم زندگی کا فلسفہ بیان کرتے ہیں تو معلوم ہوا کہ ہماری زندگی کا مصرف کیا ہے، ہمیں کیوں پیدا کیا گیا ہے، ہمارے وجود کا منشا کیا ہے، ہماری صلاحیتوں کا اظہار کرنے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے. ان تمام باتوں پر غور و فکر کرنا انسانی فکر کا خاصہ ہے. قرآن خود اس طرف اشارہ کرتا ہے، افلا یتدبرون القرآن، کیا تم قرآن میں تدبر نہیں کرتے؟ فکر کی آپ کو اجازت دی گئی ہے، دعوت دی گئی ہے، فکر کیجیے. کائی کی فکر کیجیے کہ آپ کی پیدائش کا مقصد کیا ہے، منشا کیا ہے، آپ کے وجود کا کیا مطلب ہے. تو پھر مختصر یہ کہ اہل اللہ نے اپنی زندگیاں لگا دی اس بارے میں سوچنے اور فکر کرنے میں. لیکن قربان جائیے، امی لقب آقا سربر کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے، آپ نے صاف لفظ میں بتا دیا قرآن کی روح سے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. قرآن کہہ رہا ہے وما خلقت، اور بے شک انسان کو اور جنوں کو ہم نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. اب عبادت کا مفہوم اس قدر وسیع ہے کہ وہ شاید چند گھنٹوں میں، چند دنوں میں، چند ہفتوں میں، چند سالوں میں، چند صدیوں میں بیان نہیں ہو سکتا. کیوں؟ کہ قیامت تک کے آنے والے لوگوں کے لیے، نسلوں کے لیے عبادت کا مفہوم وہی ہے جو پروردگار عالم نے روز اول اس کے لیے مقرر کیا ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اب ہمارے پاس عبادت کے طریقے الگ الگ ہیں، عبادت کا مفہوم ایک جگہ ہے لیکن طریقے الگ الگ ہیں. میں اس بات میں نہیں جاؤں گا اور نہ ہی میں اس کی طرف اشارے کروں گا. میں تو اس بات کی طرف آپ کی دعوت غور و فکر، آپ کی طبیعت کو مبذول کروانا چاہتا ہوں کہ اقبال نے عصری معنویت کے ساتھ جو کلام مدون کیا ہے، جو کلام لکھا ہے، آخر وہ کیا ہے؟ ہم اقبال کے کلام کو پڑھتے ہیں، سر دھنتے ہیں، واہ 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 واہ، اور کوئی اچھے ترنم کا پڑھنے والا ہمارے سامنے آ جاتا ہے تو ہمارے دل و دماغ اس کی کیفیت سے مہ ہو جاتے ہیں، ایک محسوری کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، حصار بن جاتا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اقبال نے کیا یوں ہی شاعری کر دی؟ اسی وجہ سے انہوں نے کہا، میری نوائے پریشاں کو شاعری نہ سمجھ. میری نوائے پریشاں، میری جو آواز ہے پریشان حالی کی ہے، بہت پریشان حالی سے میں پکار رہا ہوں. میری نوائے پریشاں کو شاعری نہ سمجھ. وہ شاعری نہیں ہے، وہ گلو بلبل کی داستان نہیں ہے، وہ حسن و عشق کی کہانیاں نہیں ہیں، وہ غم و اندوں کے واقعات نہیں ہیں، بلکہ کیا ہے؟ میری نوائے پریشاں کو شاعری نہ سمجھ کہ میں ہوں محرم راز درون میں خانہ. محرم کہتے ہیں جان بچان کرنے والا، راز رکھنے والا. حرم کے معنی احتیاط سے چھپی ہوئی باتیں، احتیاط. ہم حرمت سے بھی حرم ہے اور پھر حرم کے معنی چھپانے کے لیے آتے. تو معلوم ہوا کہ اقبال نے اپنی شاعری کو کبھی قابل اعتراض سمجھانے کی کوشش کے لیے یہ کہا کہ غور کرو کہ میری شاعری کو گلو بلبل کی داستان مت سمجھو. کیوں؟ کہ میں تم کو جگانا چاہتا ہوں.
تم کو سمجھانا چاہتا ہوں، تمہاری حیثیت کو بتلانا چاہتا ہوں، تمہاری وجود کو، تمہاری عظمت کو، تمہاری کیفیت کو، اور پھر پروردگار کے اعلان کے مطابق زمین پر اس خلافت ارضی کی طرف تم کو میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں جس کے لیے تم پیدا کیے گئے۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، عبادت تو یہ ہوگی، خلیفہ کی کیفیت الگ ہے۔ وہ اس جائل فی الارض خلیفہ کا آ گیا، ارے خلیفہ کس کا ہوتا ہے؟ وہ پروردگار کا خلیفہ ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ اقبال نے اپنے کلام میں جو عصری معنویت کی طرف اشارہ کیا ہے وہ میرا آج موضوع ہے۔ دیکھیے دوستو بزرگو، انسانی کیفیات، انسانی ذہن بڑا عجیب و غریب ہے۔ پروردگار عالم کی خلاقیت کا عالم یہ ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی آج حیران ہے کہ دماغ میں ہزاروں لاکھوں سیل ایسے ہوتے ہیں جو آنے واحد میں آپ کو مختلف احساسات سے دوچار کرتے ہیں۔ آپ ایک سیکنڈ میں خوش تھے اور دوسرے سیکنڈ میں غمزدہ ہیں۔ آپ کی یادداشت کا عالم یہ ہے کہ بچپن میں اگر آپ سنے شعور کی منزل میں آپ آ چکے ہیں تو کوئی ایک واقعہ نہیں صحیح لیکن آپ کے دماغ کے کسی گوشے میں وہ محفوظ ہے، اور عمر کی ایک ایسی منزل میں آپ اس کو یاد کرتے ہیں کہ جہاں لوگ کہتے ہیں کہ بھئی بڑھاپے کی وجہ سے شاید ان کے دماغ میں کچھ خلل پیدا ہو گیا، معاف کرنا، یا ان کا حافظہ کمزور ہو گیا ہے، لیکن جب یادداشت آپ اس کو یاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں آنے واحد میں ثانیوں میں وہ واقعہ آپ کے سامنے بے عین ہی آ جاتا ہے۔ یہ پروردگار کا بڑا ایک کرم ہے کہ یہ انسان پر۔ اسی طرح اقبال نے ایک بات کہی کہ عصری معنویت یعنی کہ زمانے کے مطابق کلام کہا جائے، یا جو زمانے میں حالات ہو رہے ہیں اس کی نمائندگی کی جائے یا اس کے بارے میں اشارے دیے جائیں تاکہ اس کی ہم آہنگی ہو جائے، ایک مساویانہ، ایک محاذی و متوازی انداز سے کیفیت سامنے آ جائے۔ اس کے لیے ایک ضروری بات یہ ہے، ہمارے پاس دو چیزیں آتی ہیں جس کو ایک عقیدہ کہتے ہیں۔ ہمارے پاس ایک لفظ ہے عقیدہ، اور اس میں بھی ایک لفظ آتا ہے راسخ العقیدہ۔ راسخ کہنا سیدھے سیدھے پہنچ جانا، یہ کسی نہ کسی ڈائریکٹ انوالومنٹ جسے کہہ سکتے ہیں۔ جو لفظ عقیدہ ہے یا راسخ العقیدگی ہے اس کو انگریزی میں ہمارے پاس آرتھوڈاکسی کہتے ہیں، آرتھوڈاکس۔ یہ آرتھوڈاکس کیا ہے؟ خوش عقیدگی یا راسخ العقیدگی۔ میں سمجھتا ہوں راسخ کے معنی ذرا تیزے تیزے پہنچنے کے ہیں۔ جہاں تک میرے مطالعے میں بات آئی وہ یہ ہے کہ راسخ کی جگہ صحیح العقیدہ کہنا چاہیے۔ اس کے جواب میں دراصل دیکھیے، ضد سے آدمی کی پہچان ہوتی ہے، آدمی کی بھی نہیں اشیاء کی بھی، ضد سے۔ روشنی ہے تو اندھیرا ہے، گورا ہے تو کالا ہے، پست ہے تو بلند ہے، جی خوشی ہے تو غم ہے۔ تو معلوم ہے کہ راسخ العقیدگی یا صحیح الاعتقادی کے جواب میں اگر ہم ایک لفظ کہیں تو شاید برا نہیں ہے، بد عقیدگی۔ ایک بد ہے، ایک نیک ہے۔ راسخ یعنی سیدھے سیدھے، میں راسخ اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ اس میں سیدھا پن ذرا کم ہے، ٹیڑھا پن زیادہ ہے۔ اسی وجہ سے صحیح العقیدگی صحیح لفظ ہو سکتا ہے۔ تو صحیح کے معنی غلط بھی ہوتا، جب صحیح ہے تو نیک ہے، صحیح ہے تو نیک ہے، تو اگر غلط ہے تو پھر وہ بد ہے۔ آج زمانے میں، آج سے مراد اقبال کے زمانے میں،
اقبال کے زمانے میں نہیں، ذرا اور پیچھے جائیے، خصوصاً ہندوستان میں جبکہ اقبال حیات تھے، تو اقبال نے محسوس کیا کہ ان کی فکر اور سوچ سے مطابقت رکھنے والے ان سے پہلے بھی کچھ بزرگ گزرے ہیں جنہوں نے اس بد عقیدگی کو یا صحیح الاعتقادی کو زیر بحث لایا اور عوام الناس میں خصوصاً مسلمانوں میں اس کے چلن کی طرف اشارہ کیا اور اس کو صحیح کرنے کی دانستہ کوشش کی. یہ عصری معنویت کا قدم تھا. اقبال سے پہلے سر سید احمد خان نے بھی یہی کوشش کی تھی کہ قوم کی بدحالی کو صحیح راستے پہ ڈالا جائے، قوم کی بدحالی کو صحیح راستے پہ ڈالا جائے، اب وہ معاشی طور پر ہو، سیاسی طور پر ہو، اخلاقی طور پر ہو، کسی بھی نوعیت سے ہو، اس میں ایک انحطاط، ایک زوال، ایک ادبار آ چکا تھا. وہ کیوں؟ یورپ کی ریشہ دوانیوں کی وجہ سے، انگریزوں کی سازشوں کی وجہ سے، اور خصوصاً ہندوستان میں ہمارے اطراف اکناف اگر آپ غور کر کے دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس مختلف قسم کے عقیدے موجود ہیں. نہ صرف عقیدے موجود ہیں، فرقے موجود ہیں، جماعتیں موجود ہیں، اور ان کے اپنے اپنے اعمال ہیں جس کو وہ کہتے ہیں کہ درست ہے، مستند ہے میرا فرمایا ہوا، میں اپنی جگہ درست ہوں، آپ غلط. ارے بھائی میں کب آپ کو غلط کہہ رہا ہوں؟ لیکن میں اپنے جو اعتقادات ہیں یا اپنی جو کیفیت ہے یا اپنی باتوں کو آپ پر لاگو کرنا چاہوں گا تو آپ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے. ایسی منزل میں ہمارے شاعر اور ادیب کام کرتے ہیں، وہ مجموعی حیثیت سے قوم کے عروج و زوال کا مطالعہ کرتے ہیں اور اس مطالعے میں وہ کامیاب بھی ہوتے ہیں، اور تبھی تو وہ بتاتے ہیں کہ راسخ کیا ہے، صحیح کیا ہے اور بد کیا ہے. اسی طرح اقبال سر سید سے بھی استفادہ کرتے ہیں، اور سر سید کے ساتھ ساتھ مصر کے اس زمانے کے بہت بڑے مجتہد بھی تھے جنہوں نے اجتہاد کیا، مفتی محمد عبدہو، اور اسی طرح ترکی میں سعید نورسیت تھی. تو یہ اقبال کے کنٹمپریریز ہیں، اقبال کے ہم اثر لوگ ہیں. ان لوگوں کے سامنے قوموں کا انحطاط، قوموں کی برگشتگی، قوموں کا عجیب و غریب جو حال تھا کہ جس میں کسی چیز کی صحیح انداز سے اپنی زندگی گزارنے کا چلن یا زندگی گزارنے کا طور طریقہ مفقود ہوتا جا رہا تھا. تو اقبال نے کیا کیا؟ اپنے کلام کے ذریعے سے ایسی باتوں کی طرف اشارہ کیا کہ جس میں خدا اور رسول کے احکام کی پابندی ہو اور زندگی کے تمام اونچ نیچ کو، نصیب و خراج کو اس کی روشنی میں حل کرنے کا ذریعہ بن جائے. اسی وجہ سے اقبال نے کہا اجتہاد کی ضرورت ہے. ہمارے پاس ادبی معاملہ ہے آج کل، اجتہاد کے معنی دین موجود ہے، اجتہاد کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کو معلوم ہے کہ اجتہاد کا معاملہ تو اس قدر اہم ہے کہ حضرت شاہ ولی اللہ علیہ رحمہ نے، ہندوستان کی وہ برگزیدہ شخصیت تھی، انہوں نے کہا کہ ہر دور ہر زمانے میں اجتہاد کی ضرورت ہے. لیکن اجتہاد کس سے کیا جائے؟ تو بولے اجتہاد کے کچھ اصول ہیں، اجتہاد کے کچھ طریقے ہیں، اجتہاد کے کچھ ڈائمنشنس ہیں، تحدید ہے، حدود ہے. اس کے لیے انہوں نے سب سے پہلے کہہ دیا کیا؟ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے شریعت کا خیال رکھا جائے، قرآن، نص قرآنی سے استفادہ کیا جائے، اور پھر دوسرے نمبر پہ کوئی چیز آتی ہے تو حدیث مبارکہ سے، حدیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. ان دو باتوں کے بعد پھر اجماع امت پر بات آتی ہے. علماء اور مفسرین، مجتہدین اور دیگر جتنے اہل علم ہیں ان سے، ان کی کیفیات، ان کے معاملے سے تمام کر کے اجتہاد کی منزلوں میں آنے سے پہلے ان کے ساتھ استنباط کرتے ہوئے مسائل کے ساتھ آپ بات آگے بڑھائیں.
تو اس کے بعد یہ اجماع کا منزل اس کی بھی کبھی کبھی کمزور ہو جاتی. تو پھر ایک آخری بات بھی آ جاتی, خیاس پر کام کیا جاتا ہے. یہ شاہ ولی اللہ علیہ رحمہ نے کہا. عجیب بات ہے, مجھے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد آئے. حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو امام زین العابدین کے صاحبزادے ہیں, آپ ان کی خدمت میں پہنچے تو حضرت امام باقر نے بڑے بہت ہی محبتوں کے ساتھ ان کو نوازا, آپ کو بلایا بٹھایا اور پھر کہا کہ تم وہی ہو نا نعمان ابن ثابت کہ جو میرے نانا کی کہی ہوئی حدیثوں کو خیاس کو ترجیح دیتے ہیں حدیثوں. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا, حضور والا شاید کسی نے آپ کو میری طرف سے غلط باور کروایا ہے, میں اس طرح کی کوئی جرت نہیں کر سکتا. تو آپ نے کہا کہ اس پر کوئی بات ہو, تو آپ نے فرمایا کہ میں آپ کی خدمت میں ایک گوپی سوال رکھنا چاہتا ہوں اور اس کے جواب آپ عنایت فرمائیں, ان جوابات کے ساتھ شاید میرے مفہوم اور مقصد کو بھی آپ سمجھ لیں گے اور آپ یہ کہیں گے یقیناً کہ میں قیاس کو ترجیح دیتا ہوں یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ اور قرآن اور شریعت کا میں احترام کرتا ہوں. آپ نے کہا کہ کہو کیا بات ہے. حضرت امام اعظم نے فرمایا, حضور فرمائیے مرد کمزور ہے کہ عورت کمزور ہے؟ تو آپ نے کہا کہ عورت کمزور ہے. اور رجال قوامون علی النساء, قرآن میں کہا گیا کہ عورتوں مردوں کو عورتوں پر فضیلت دی گئی. آدھا حصہ کیوں؟ جی آدھا حصہ کیوں؟ آپ نے فرمایا جب وراثت کی تقسیم ہوتی ہے تو مرد کو آدھا حصہ دے. ہمارے محترم جسٹر صاحب تشریف فرمائے, آپ نے فوری کہہ دیا. حضرت امام اعظم نے سوال کیا تھا, پھر کہا کہ عورتوں کو, تو بولے اس کے حساب سے چوتھا حصہ یا آٹھواں حصہ کچھ ملتا ہے. میرا اگر قیاس کام کرتا تو میں یہ عرض کرتا کہ کمزور کی زیادہ مدد کی جائے بنسبت یہ کہ طاقتور کی. آپ نے کہا کہ اور حدیث میں قرآن میں وراثت کی جو تقسیم ہوئی ہے میں نے اس سے کبھی اختلاف نہیں کیا. آپ نے کہا کہ بالکل صحیح. نماز اہم ہے یا حیض, نماز اہم ہے یا روزہ؟ اس کے بعد آپ نے فرمایا نماز کی بات آئی, نماز جب ساقط ہو جاتی ہے ہم دوہرا لیتے ہیں, تب بھائی عورتوں کا معاملہ بھی ہے مردوں کا معاملہ ہے. عورتوں کی نماز جب قضا ہو جاتی ہے تو اس کو ادائیگی کی ضرورت نہیں ہے. اگر میرا قیاس کام کرتا تو میں کہتا کہ اس کو بھی دوہرا دینا چاہیے. ایک تیسری بات جو بہت ہی اہم ہے, وہ بڑی نازک ہے. آپ نے کہا فرمایا کہ امام فرمائیے کہ پیشاب نجس ہے یا خطرے منی جس سے کہ اولاد کی تولید کا مسئلہ ہوتا ہے. بولے بالکل صحیح. بولے نہیں پیشاب نجس ہے. دیکھیے بالکل ٹیکنیکل بات ہے یہ. آپ نے کہا کہ سب فرمایا حق بات یہی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے بھی ثابت ہے کہ اگر کپڑوں پر منی کے قطرے ہیں وہ وقت نماز نکل جا رہا ہے اور وہ حصہ آپ کا خشک ہو گیا ہے تو پھر اس کو آپ کھروچ کے نکال دیں اور وضو کر کے نماز میں شریک ہو جائیں. جبکہ پیشاب کا معاملہ ہے
تو اس میں احتیاط کی ضرورت ہے. وہاں وضو سے کام نہیں چلے گا آپ کا. تو آپ نے فرمایا کہ بالکل سچ کہا ہے, مگر میرا قیاس یہ کام کرتا تو میں یہ کہتا کہ ہر پیشاب کرنے کے بعد غسل کر لیا جائے. لیکن ایسا میں نے کوئی حکم نہیں دیا اور میں نے کوئی قیاس سے کام نہیں لیا. تو قیاس بھی ایک اہم ہے, اجماع امت بھی اہم ہے, اور احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اہم ہے, اور شریعت متحرہ کی تو بات ہی سب سے اہم ہے. یہ ایک بات آ گئی حضرت شاہ ولی اللہ علیہ رحمہ کی ذیل میں نے جو عرض کیا. اقبال نے کہا کہ اجتہاد کے لیے کتاب یعنی قرآن, حدیث یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد, اور اجماع امت اور قیاس کے بعد ہر زمانے کے اعتبار سے اس کے مسائل اور حالات کی بنیاد پر آپ اجتہاد کریں اور اپنے عمل کو اپنی زندگیوں کو شریعت کے تحت زندگی گزارنے کا اہل بنا لیں. اسی وجہ سے اقبال نے ایک مقام پہ کہا کہ امتحاں گاہ محبت میں قدم رکھنا ہے, امتحاں گاہ محبت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا, لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا آسان نہیں ہے. ارے امتحاں گاہ محبت میں عجیب. تو یہاں عصری معنویت کے سامنے ذہن میں رکھیے میرے دوستوں بزرگوں, عصری معنویت کے معنی یہ ہے کہ عصر یعنی زمانے کے احوال, حالات, تقاضے, واقعات, اس کی روشنی میں ہماری زندگیوں کا کیا طور طریق ہونا چاہیے. اور اقبال کے کلام کو اگر آپ اس نقطہ نظر سے پڑھیں تو پھر آپ کو پتہ لگے گا کہ اقبال نے کس تیزی اور کس فراست اور کس اعلیٰ درجے کی صلاحیتوں کا سنجے کے مظاہرہ فرمایا کہ انہوں نے کہہ دیا کہ چاہے کاروباری معاملات ہوں, چاہے وہ سیاسی معاملات ہوں, چاہے وہ اخلاقی معاملات ہوں, چاہے وہ نجی معاملات ہوں, چاہے خاندانی, کچھ ہو جائے لیکن مسلمان کے سامنے شرعی متحرہ کے ساتھ احادیث نبویہ کی روشنی میں اپنی زندگی کو گزارنے کا طور طریقہ آ جائے تو پھر سمجھ لیجیے کہ وہ زندہ قوم کی علامت بن کے کھڑے ہو سکتی ہے. تو پھر یہاں انہوں نے کہا سکون محال ہے خجرت کے کارخانے میں, سکون خجرت کے کارخانے میں سوات ایک تغیر کو ہے زمانے میں. معلوم یہ ہوا کہ ایک مقام پر سبات جمود کی کیفیت نہیں ہونی چاہیے, زندگی حرکت و حرارت کا نام ہے. اقبال نے کہا کہ زندگی نام جمود کا نہیں ہے, جامد پتھر کی طرح ہماری زندگی نہیں ہے. اگر زندگی میں آپ کے حرکت نہ ہو, حرارت نہ ہو, عبادت کا تصور اور وہ بھی صحیح العقیدہ نہ ہو تو پھر اس کے معنی یہ کہ آپ کی زندگی لایعنی ہے, اب چاہیں آپ کسی بھی طریقے سے اپنی زندگی کو گزار لیں. سوال یہ ہے. پھر ایک مقام پر اور کہا, کچھ اور نہیں, صاف لفظوں میں آپ کہتے ہیں کہ عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی, اور یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. ارے فرشتے خود حیران تھے, فرشتے مسجود ملائک ہیں آپ. فرشتوں نے کہا کہا تھا پروردگار کے حضور میں, اے پروردگار, اے خالق کل, یہ کس نقص کس سمجھے کہ تخلیق کر رہا ہے, یہ کیا انسان پیدا کر رہا ہے جو زمین پر جا کر لڑے گا, جھگڑے کرے گا, خون فساد کرے گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا انی اعلمون ما لا تعلمون. ارے میں جانتا ہوں یہاں تم کیا جانتے, بنانے والے کو معلوم ہے کہ اس کے اندر حقیقت کیا ہے, فرشتوں کا ادراک کیا, فرشتے سمجھتے کیا اور کرتے کیا. فرشتوں کی تخلیق نوری, اجنہ کی تخلیق ناری ہے, ایک انسان خاکی ہے لیکن وہ انسان اپنے طرز عمل سے, اپنی زندگی کے نشست و برخاست سے, اپنی زندگیوں کے تمام احوال و کیفیات کے ساتھ
وہ نوری کیفیات کو مدارس کے ساتھ طے کر سکتا ہے. اسی وجہ سے کہتے ہیں نا لوگ ارے وہ فرشتہ صفت انسان تھا, اور ساتھ ہی کہتے ارے وہ تو شیطان صفت ہے. شاعر نے کہا شیطان کا شیطان فرشتے کا فرشتہ. انسان تیری بل عجبی یاد رہے گی, ایک عجیب بل عجب ہے. ارے کبھی شیطان نظر آتا کبھی فرشتہ نظر آتا, کبھی شیطان نظر آتا کبھی فرشتہ. تو فرشتہ بس آسان ہے, فرشتہ بننا آسان ہے نا, مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا, مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. معمولی چیز نہیں ہے. تو معلوم ہے کہ عمل سے زندگی جنم بھی ہے جہنم بھی ہے. اب کون سے عمل ہم کر رہے ہیں, کام نہایت ہی سمجھیے کہ شقی القلب ظالم اور جبروت اور کیفیات کے ساتھ ہم اپنے اعمال کے ساتھ زندہ ہیں اور لوگوں کے سامنے کریں بھی فرشتہ صفت ممکن. سفید لباس پہننے سے آدمی نیک کہلائے گا, دکھائی دے سکتا ہے تب جب تک کہ اس کی اصلیت سامنے نہ آ جائے. جی تو معلوم ہوا کہ یہ ناری اور نوری جو کیفیات ہے اس خاکی انسان کا وصف عالی ہے. وہ ایک سیکنڈ میں ایک عمل سے ایک نوری کیفیات کا حامل ہو سکتا ہے, اور دوسرے ہی لمحے وہ ایک شیطانی کیفیات کا حامل بن سکتا ہے. اقبال نے کہا کہ آج زمانے کی رفتار اور واقعات اور حالات پر غور کرتے ہوئے ہم کو غور کرنا ہے کہ ہماری کیا منزل ہے اور ہم کس منزل اور کس راستے پر گامزن ہیں. اسی وجہ سے اقبال نے کہا, بہت سارے شعر ہیں اقبال کے, شعر کو اس نظریے سے بھی پڑھیے کہ عصر کے ساتھ انہوں نے کس طرح آپ کو چونکانا اور بیدار کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن اس کے لیے سب سے بڑی بات انہوں نے جو کہہ دیا ہے وہ جو ان کا فلسفہ ہے, جیسے ابتدا میں نے کہا کہ کیوں اور کیسے کی بات, وہ فلسفہ آ کے پھر اسی بات پر آ کے ٹک جاتا ہے اقبال کا, کہ اقبال نے اس کیفیت کو گزارنے کے لیے اس کیفیت سے ہمکنار ہونے کے لیے انسانی خودی کو للکارا ہے. خودی کیا ہے؟ خود احتسابی ہے, سیلف کانفیڈنس نہیں, اسسمنٹ ہے, اکاؤنٹیبلٹی ہے, احتساب کے جانچنا ہے واٹ آئی ایم, میں کیا ہوں. کبھی تنہائی میں غور کر کے دیکھ لیں اپنے آپ پر, اپنی پوری زندگی پر غور کر کے دیکھ لیں کہ میں کیا ہوں. فلسفہ, میں کیا ہوں, میں کیوں ہوں, میں کیا کر رہا ہوں اور مجھے کیا کرنا چاہیے. یہ خود احتسابی خود اس بات کی دلیل بن کر آپ کے سامنے آ جاتی ہے کہ اقبال نے خودی کا جو ایک احتسابی نقطہ آپ کے سامنے رکھا وہ کس قدر اعلیٰ دے دے. اب خودی کے بارے میں تو ساری اقبال شناس اور اقبال شناسی کی کئی جو محفلیں ہوئی ہیں ان میں بے شمار مرتبہ آپ کو اس عنوان سے مخاطب کیا گیا ہوگا, آپ کی فکر کو جھنجھوڑا گیا ہوگا کہ خودی کیا ہے, خودی کیا ہے, اے خودی کیا ہے. خودی کچھ اور نہیں ہے میرے دوستو, اپنے آپ کی پہچان ہے. خود شناسی کا جسے مشغلہ ہر آن نہیں, ایک صوفی شاعر نے کہا خود شناسی کا جسے مشغلہ ہر آن نہیں, جان لو اس کو فقط جسم ہے اور جان نہیں. ایک جسم ہے جو بے روح ہے. ہماری زندگی کا جو معاملہ ہے یہ روح کی ڈوری کے ساتھ بندھا ہوا ہے. ہمارے جسم سے روح کو نکال لیا جائے تو اس جسم میں رہا کیا؟ نہ حرکت ہے نہ حرارت ہے, نہ حرکت ہے نہ حرارت ہے.
وہ حرکت و حرارت کس سے قائم و باقی ہے؟ تو اس روحانی قوت سے جو پروردگار کا حکم ہے، پروردگار کا حکم ہے، اور اس حکم کے ظاہر قرآن میں تو یہ سالون کر رہا ہوں، حضرت ذوالقرنین کی ساری تفصیل ہے، میں اشارے کر رہا ہوں، یہ تفصیل اس قدر ہے کہ اس کے اندازہ کرنا مشکل ہے۔ تو اقبال نے کہا کہ اپنی روح کو ٹٹولو زندہ، قوموں کی علامت یہ ہے کہ وہ ہمیشہ حرکت و حرارت میں اپنی زندگی بسر کرتی ہے۔ یہاں یہ کہا اقبال نے کہا، دیکھیے دو چار شعر میں لکھ لایا اقبال کے اسی سلسلے سے کانٹیکسٹ میں، اقبال نے کہا کہ یہ خودی، خودی کیا ہے؟ دراصل خودی کا نشیمن تیری آنکھ کے تل میں ہے، کہہ رہے ہیں کوئی ایسی تفصیل ہے اس کی کہ آنکھ میں جیسا آسمان فلک، جیسا آسمان کی تل نظر آتا ہے، اس کیفیت میں نہیں جا رہا ہوں، لیکن آپ کو یہ بتا دوں کہ انسانی فکر کا جو سب سے بڑا سمجھیے ایلیمنٹ ہے، جو عنصر ہے، وہ ہے خودی۔ اور خودی کی پہچان جسے ہو جاتی ہے، پھر تو سمجھ لیجیے کہ وہ اہل اللہ میں سے ہو جاتا ہے، وہ اللہ کا ولی ہو جاتا ہے۔ کیوں ہو جاتا ہے؟ کیونکہ اس کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ میں کیا ہوں، میں کچھ بھی نہیں ہوں، میں تو ایک حکم کا بندہ ہوں۔ بندہ کے معنی کیا ہے؟ غلام کے ہیں نا، بندے کے معنی غلام، غلام کس کا؟ عبداللہ، اللہ کا بندہ، اللہ کا غلام۔ غلام میں یہ کیفیت نہیں ہو سکتی کہ اپنے آقا سے رمق برابر بھی اعتراض کرے، انحراف کرے، وہ اعتراف اس کی زندگی اعتراف کرے، وہ اپنی طرف سے کچھ نہیں کہے گا۔ تو معلوم ہوا کہ مسلمانوں کی شان یہ ہے کہ وہ چاہے وہ انفرادی ہو یا اجتماعی ہو، انفراد سے ایک دو تین چار یہ پچیس چالیس پچاس، ہر شخص اپنی جگہ ایک انجمن ہے، لیکن یہ سب مل کر ایک انجمن ہے۔ ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، ہر مرد ہے، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اور ایک جگہ کہا کہ فرد قائم، ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا کے اندر، بیرون دریا کچھ نہیں۔ موج کہاں ملے گی؟ دریا میں ملے گی، خشکی میں ملے گی۔ تو معلوم ہوا کہ فرد کی اپنی علیہ اہمیت ہے، اور فرد اکیلا فرد نہیں ہوتا، وہ اپنی ذات سے انجمن ہوتا ہے، اور جب کئی افراد ملتے ہیں تو وہ ملت بن جاتی ہے۔ اقبال نے بڑے صاف لفظوں میں کہہ دیا کہ فرد، فرد قائم، ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا کے اندر، بیرون دریا۔ اور اس فرد کی کیفیت کیا ہے معلوم آپ کو؟ اقبال نے کیا خوبصورت انداز میں کہا ہے، آئینِ نو سے ڈرنا، آئینِ نو سے ڈرنا، طرزِ کہن پہ اڑنا، آئینِ نو سے، نیا قانون آتا ڈر رہے، افتخار بھائی آسادی ہے وہ، آئینِ نو سے ڈرنا اور طرزِ کہن پہ اڑنا، مشکل یہی ہے، مشکل منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی۔ یہ طرز کہن کیا ہے؟ پرانا طریقہ، کہن بولتے ہیں پرانے کو، یہ قرآن کہن طریقہ کیا ہے؟ تو معلوم ہوا کہ وہ شریعت مطہرہ ہے کہ جس کے آپ پابند ہیں۔ قرآن بہت پرانا ہے؟ نہیں نہیں، ارے وہ تو ہر زمانے میں تازہ ہے، ہر زمانے میں نورانی ہے، تاخیر قیامت تک اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا منشور حیات آپ کو دیا ہے، ایک ایسی مشل راہ آپ کے سامنے رکھی ہے کہ جس کی روشنی میں اپنی زندگی کو گزارتے ہوئے آپ کامیاب و کامران ہر منزل پہنچ سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے اقبال نے کہا کہ آئین نو سے ڈرنا، طرز کہن پہ اڑنا،
تو منزل یہی کٹن ہے قوموں کی زندگی میں. اور ایک آگے کہہ رہے ہیں کیفیت باقی پرانے کوہ صحرا میں نہیں. دیکھیں صاحب بڑے بڑے اچھے شعر, اتفاق سے میں پڑھا تھا کلیات اقبال سے یہ شعر, فوری میں نوٹ کیا. دیکھیے کیا کہا انہوں نے کہ کیفیت باقی نہیں, باقی پرانے کوہ صحرا میں نہیں, ہے جنوں تیرا نیا, ہے جنوں تیرا نیا, پیدا نیا ویرانہ کر. یہ کوہ صحرا پرانے ہو گئے چھوڑ, تیرا جنون نیا ہے تو ویرانہ بھی نیا, کیونکہ ویرانے میں جنون مجنون ویرانے میں رہتا, شہر میں چمن میں نہیں رہتا. جی کس سے کہو کہ زہر ہے میرے لیے حیات, کس سے کہو کہ زہر ہے میرے لیے حیات, اور کہنا ہے بزم کائنات تازہ ہے میرے واردات. آج اپنے اطراف اکناف پہ نظر ڈال لیجیے, عصری معنویت آپ کے سمجھ میں آئی گئی آج تو. یہ جو واردات ہیں زندگی میں وہ نئے بالکل نئے میرے لیے تازہ ترین. اور آج اس عصری معنویت کو سمجھنے کی خطر قطعی نہیں بلکہ لازمی طور پر اس کی ضرورت ہے, اس لیے کہ اقبال نے کہا اٹھ. اس بات دیکھیے چیلنج اٹھ کہ اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے. اٹھ کیا کلام کی قوت دیکھیے, کیا قوت سے کہا ہے کہ اٹھ اب بزم, اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے, مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے. آج بھی ہو ابراہیم سائی ماں پیدا, آج کر سکتی ہے, آج پیدا تو کرو گے جذبہ. آج مشرق کو بھی آپ کی ضرورت ہے, آج مغرب کو بھی آپ کی ضرورت ہے. آپ وہ قوم بن جائیے کہ جس کی رہنمائی پر ساری اقوام عالم فخر کرے کہ یہ ہمارے زمانے میں ایسی قوم موجود تھی کہ جس کی رہبری میں ہم اپنی زندگیوں کو گزارنے کے اہل بن سکے. اور یہ اس وقت ممکن ہے کہ جب شریعت متحرہ کی پابندی اپنے آپ پر لازم کر کے اپنی زندگیوں میں ایک نیا انقلاب پیدا کر سکے. تو اقبال نے کہا اٹھ کہ اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے, مغربی و مشرق میں تیرے دور کا آغاز ہے. عجیب بات ہے, اقبال نے کہا کہ اقبال کے زمانے میں بھی فرقے تو کہاں نہیں تھے, کب نہیں تھے, ہر زمانے میں رہے. میں نے ابتدا میں اپنی گفتگو کا آغاز کیا تھا کہ عقیدگی ایک لفظ ہوتا ہے, آرتھوڈاکسی, آرتھوڈاکس صحیح العقیدہ بد عقیدہ. ارے عقیدے کو درست کرو. آج ہمارے پاس نئے نئے سوالات, بھائی میرے جیسے بہت ہی کم علم ناقص لوگ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر خوش نمائی کر رہے ہیں, نعوذ باللہ من ذلک. چار کتابیں کیا پڑھتے ہیں؟ دیکھیے بھائی ڈاکٹر صاحب اب تشریف نہ لائے, ہمارے ڈاکٹر شمشاد حسین صاحب, اگر میں مجھے کچھ تکلیف ہو, اگر میرے سمجھیے کہ دل میں درد ہو یا کچھ جسمانی عارضہ ہو, تو میں اس کے اسپیشلسٹ کے پاس جاتا ہوں, ڈاکٹر سے رجوع ہوتا ہوں, اسی کے مشورے پر اپنے زندگی کو آگے بڑھاتا ہوں. اب ہمارے پاس یہ ہونے لگا کہ مجھے فرصت زیادہ ہے, وظیفہ ہو گیا ہے, گھر میں ہوں, کتابیں باپ دادا کی, عزیز پڑوس کی, اپنی خواہش کی, اپنے ذوق کی کتابیں لا کے جمع کر دیا, کتابیں پڑھ رہے ہیں, یہ ایسا وہ ایسا, ہاں قرآن میں یہ کیوں ہے, یہ نہیں ہے, یہ نہیں, آپ آئے آپ آئے, چلیے تفسیر شروع ہو گئی, ارے لیجیے آپ سے ملیے. ارے یہ ایکسپرٹ کے پاس جائیے, کوئی مسئلہ قانونی ہے تو میرے پاس آئیں گے, یزدانی صاحب پاس جائیں گے, حسینی صاحب پاس جائیں گے, افتخار صاحب پاس جائیں گے, کہاں جائیں گے آخر؟ تو معلوم ہوا کہ جس فن کا جو ماہر ہوتا ہے, جس فن کا جو عامل ہوتا ہے, جس فن کا جو غیر معمولی طور پر غیر معمولی ادراک رکھتا ہے, اس سے رجوع ہو کر اپنی زندگیوں کو صحیح اور درست کر سکتے ہیں. اب ہمارے پاس یہ ہونے لگا کہ ہر شخص اپنے طور پر اس کی تفسیر کر رہا ہے, ترجمہ
نہ ان کو سیاق معلوم نہ سباق معلوم نہ شان نزول معلوم نہ شان کیفیت معلوم اور کہہ رہے ہیں بات ہو رہی ہے. اب اندازہ کیجئے تو معلوم ہوا اقبال نے اسی طرح اشارہ کر کے کہا کہ تفرقوں کو مت جائیے, فکر کو صحیح کیجئے. میں اس فرقے کا, میں اس جماعت کا, میں سب موجود ہیں مگر تو موجود نہیں. میں اشارہ کر دیا خالی, سب ہیں مگر اب کیا ہے. تو معلوم کہ اقبال نے اس طرح اشارہ کرتے کہا کہ ایک ایسا مرحلہ آنے والا ہے کہ جب تفاوت زیادہ اہمیت پا جائے گا, امیر و غریب کی کیفیتوں کو ناپا تولا جائے گا, دولت مندوں کو اور تبنگروں کا بھی ایک الگ فرقہ بنایا جائے گا اور لوگوں کو اپنے اپنے انداز سے ایک پیرامیٹر بنایا جائے گا, اس سے ناپا تولا جائے گا. اس سے اپنے آپ کو بدامن کش ہو کر بچا کر اپنی زندگیوں کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی زندگی کے ساتھ مربوط کرنے کا نام عصری معنویت ہی نہیں بلکہ اپنے آپ کو عصر میں زمانے میں زندہ اور قائم اور باقی رکھنے کی حرکت ہو رہی ہے. اب آگے نہیں ایک بار ناؤمید اپنے کشتے ویراں سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرق ہے. وہ ناؤمید نہیں ہے کیونکہ اللہ تخلط رحمت اللہ, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ کفر کے ایک انداز ہے. اگر تم ناؤمید ہوتے ہیں کہ خدا کی ذات اور خدا کی رحمتوں سے تو اقبال پر امید ہے کہ آج نہیں آئندہ زمانوں میں ہی, آئندہ اور زمانوں میں ہی, اگلی نسلوں میں ہی صحیح. لیکن اس کا جو راستہ ہے, جو پیدائش ہے, اس کی جو شروعات ہے وہ آج سے کرنا ہے. تو پھر کیا ہوگا کہ ایک وقت آئے گا کہ جب آپ کو اس بات کا احساس ہو جائے گا کہ ہماری زندگی کس انداز سے چل رہی تھی اور کس انداز سے چلنا چاہیے تھا. یہی بات اقبال نے کہا کہ کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا, کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا, اور نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. ارے وہ کون سا مومن تھا, وہ کون سا مومن ہے کہ جس کے دیکھنے سے تقدیریں بدل جاتی ہیں. انہوں نے سمجھایا, وہ کیا ہے حکومت, بادشاہی, علم اشیاء کی جہانگیری. حکومت سیاسی انہوں نے, بادشاہی, علم اشیاء کی جہاں اشیاء ساری دنیا میں جتنی اشیاء ہیں, وہ خواہ کمپیوٹر کا ایک عنصر ہو یا کچھ بھی ہو جائے, آپ کو خوب معلوم ہے یہ کیا, یہ سب کیا ہے. حکومت, بادشاہی, علم اشیاء کی جہانگیری, یہ سب کیا ہے, فقط ایک نقطۂ ایمان کی تفسیر ہے. ایمان کی تفسیر نہیں, ایمان کے اندر جو ایک نقطہ ہے, نقطہ ہے. اس سے پہلے بھی میں نے آپ کو کبھی شاید کہا تھا یہ نقطہ بڑا کام کا ہوتا ہے. ہمارے سائیکالوجی کے پڑھنے والے, اینٹامولوجی کے پڑھنے والے جو تولید کے ماہرین ہوتے ہیں تو کہتے یہ ہیں کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے, الا یہ کہ وہ پیدائشی اعتبار سے ناقص العقل ہو, مفقول اعضا ہو, کچھ ہو, لیکن اگر ایک صحت مند بچہ پیدا ہو رہا ہے تو اس کے دماغ میں ایک باریک سا نقطہ ہوتا ہے. نقطہ, اب آپ نقطہ کیا ہے, کبھی آپ بلیک بورڈ پر ایک نقطہ ڈال کے دیکھیے, پوائنٹ, اسپاٹ. اب اس کو بڑے انلارجمنٹ کے ساتھ آپ دیکھیے تو کیا نظر آئے گا, تو معلوم ہوا وہ ایک دائرہ نظر آئے گا. وہ دائرہ نظر آئے گا, اس دائرے میں, اس نقطے میں, اس پیدا ہونے والے نومولود میں ایک ہی نقطے کی بات ہوتی ہے, ماں. ماں, ماں کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی بچے کو, باپ کو بتانے کی ضرورت پڑتی ہے. ماں جیسے جیسے بچہ بڑھتا ہے
تو ایک شکل و صورت کے ایک شخص کو بتا کے بولتی ہے یہ تمہارے پپا ہیں، یہ تمہارے بابا ہیں، یہ تمہارے ڈیڈی ہیں، یہ تمہارے ابا ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے اس نقطے میں ماں کے ساتھ ایک اور بھی اراجمنٹ آ جاتا ہے، ماں کے ساتھ باپ. چلیے ٹھیک، کچھ دنوں کے بعد اسی شکل و صورت، اسی خد و خامت، اسی رنگ روپ کا ایک اور شخصیت آ جاتی ہے، یہ تمہارے دادا ہیں. لیجیے، تو کیا ہوا، وہ دائرہ ذرا سا اور پھیل جاتا ہے. اب علی حضل قیاس وہ دائرہ بڑھتے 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 جب سنِ شعور کی منزل میں آتے ہیں آپ، تو اس دائرے میں ہما اقسام کی معلومات ایک جگہ ہو جاتی ہیں. تو آپ کہتے ہیں آپ کے معلومات بڑے وسیع ہیں، آپ کے معلومات بڑے وسیع، مگر کس میں؟ آپ کا فیلڈ الگ، آپ کا فیلڈ الگ، میرا فیلڈ الگ. تو معلومات کہ جس شخص کا جو دائرہ معلوم ہے اتنا ہی وہ وسیع ہوتا جائے گا. اسی وجہ سے حضرت علی نے فرمایا العلم نقطتن. ابھی جیسے آپ نے کہا وما اوتی تم علما الا خلیلا، قرآن میں اللہ نے کہا ہم نے انسانوں کو جو علم لیا ہے نقطے کے برابر دیا ہے. یہ وہی نقطہ ہے جو سائیکالوجی ماہرین تولید فرماتے ہیں دماغ میں. حضرت معیز الدین ملتانی ایک بزرگ تھے ہمارے، انہوں نے کہا تھا العلم مسلم الدین، ہمارے محترم مسلم الدین سعدی صاحب کے والد محترم معیز الدین ملتانی صاحب جو مفسر قرآن بھی تھے، مجھے بھی نیاز مندی کا حاصل ہوا وقت ملا تھا ان کے ساتھ، انہوں نے ایک شعر کہا تھا، بڑے مزے کی شعر کہا تھا کہ العلم نقطۃ کو سمجھنا تو ہے معیز، العلم نقطۃ کو سمجھنا تو ہے معیز، لیکن یہ شرط ہے کہ کوئی نقطہ نہ ملے، لیکن یہ شرط ہے کہ کوئی نقطہ دان ملے. میں قانون پڑھنا چاہتا ہوں مگر مجھے ایسا کوئی بیرسٹر، ایسا کوئی مجسٹریٹ، ایسا کوئی وکیل ملے کہ تاکہ میری اپنی زندگی کی جو قانونی کیفیت ہے وہ اعلیٰ سے اعلیٰ پیمانے تک پہنچ جائے. یہی ایکسپرٹیز. اسی وجہ سے عرض کر رہا تھا کہ جب آپ کو کسی مسئلے کا حل کرنا ہے، جس میدان عمل میں آپ کو حرکت کرنا ہے، تو اس کے ایکسپرٹ کے پاس جائیے، ہما شما سے مت بات کیجیے، اور عقل پر اپنے قیاس مت کیجیے کیونکہ آپ اس کے ماہر نہیں ہیں. میں بڑے مزے سے بات کہتا ہوں، میری اسکوٹر خراب ہو گئی راستے میں، میں کک مار رہا ہوں، وہ اسٹارٹ ہو رہی نہیں ہو رہی. کنویں میں ایک مہیلا کچلا پٹاوا، ایک نیا چھوٹی سی چڈی پہنا ہوا لڑکا، دیکھ کے مسکرا دیا. میں نے کہا کہ بیٹے کیا کر رہے ہو؟ نہیں نہیں ہے. نہیں بولا میاں اسٹارٹ نہیں ہو رہی. انکل لے آئیے میں بتاؤں آپ کو. وہ ہلکے سے یوں کیا یوں کیا، اب ماری ہے کہ اسٹارٹ ہو گئے. تو معلوم کیا ہوا، وہ اس فن کا ماہر تھا اور میں پروفیسر ہوں، کیا کروں لے کے، بیکار سی بات ہے. تو معلوم ہے کہ جس فن کا جو فخر ہوتا ہے اس سے استفادہ کرنے کے. اقبال نے اپنے کلام کے ذریعے سے اسی عصری معنویت کی طرف اشارہ کرتے کہا کہ آج ہماری قوم کو اس بات کی ضرورت ہے کہ زمانے حال کو سمجھیں، اطراف اکناف پر نظر رکھیں، حالات پر غور کریں، واقعات کے ساتھ نبرد آزما ہونا سیکھیں، اور زندگی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جینا سیکھیں. اور اس کے لیے انہوں نے کہا کہ اقبال کا کلام صرف شاعری نہیں ہے، بلکہ تم کو جھنجھوڑنے اور تم کو زندہ رکھنے، تم کو بیدار کرنے کے لیے یہ غیر معمولی پیغام ہے. انہوں نے آخری دو باتیں میں آپ کی بات کرتا ہوں کہ اقبال نے کہا کہ ڈھونڈنے والے، دیکھیں چار تین مصرے پر میری بات ختم ہو جاتی ہے، کہ ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا، ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سیر کرنا سیکھا، اپنے افکار کی دنیا میں سفر. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق محمد والی وسلم اجمعین. الحمد للہ، میں بہت معافی چاہتا ہوں، میرے وقت نکل گیا.